दिन से फितना और फसाद पर रखी गई है। यानी कुरान ने बताया है कि हर मस्जिद मस्जिद नहीं होती, बहुत सी वो होती है जिसका नाम मस्जिद होता है लेकिन वहां होते हैं फितने और फसाद। ऐ हबीब उस मस्जिद में खड़े ना होना जिसकी बुनियाद पहले ही दिन से फितना और फसाद पे रखी गई। आपके लिए वही मस्जिद बेहतर है जो पहले ही रोज से तकवा और परहेजगारी पे जिसकी बुनियादें हैं, यानी मस्जिद नबवी शरीफ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया जाओ उस मस्जिद को ढा दो। किसको ढाने का हुक्म दिया? मस्जिद को। कुरान ने भी उसको मस्जिद ही लफ्ज़ इस्तेमाल किया, घर नहीं कहा। मस्जिद ज़िरार नाम है उसका। सरकार ने कहा उसको ढा दो। साहबा गए तो ये बीच में खड़े हो गए मुनाफिक, कहा कि हम अल्लाह के घर को ढाने नहीं देंगे। वो ये नहीं देख रहे हुक्म किसका है। साहबा इकराम ने उनसे कुछ झड़प हुई, जंग हुई, लेकिन ये साहबा के सामने टिक ना पाए। नतीजा ये हुआ कि इन्होंने हथियार डाल दिए, कुछ मारे गए। साहबा ने मस्जिद को ढा दिया। हुजूर को इत्तला दी गई। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाया और उसके बाद फरमाया मोहम्मद और उसका रब इन खंडरों को भी गवारा ना करेगा। ऐ लोगों, इस पर तेल छिड़को और इसमें आग लगा दो। मस्जिद ज़रार के खंडर को भी जला के राख कर दिया गया। ये क्यों? लेकिन ये पूरी नहीं बताएंगा। वजह क्या है? इस्लाम का एक पहलू बताते हैं और दूसरा पहलू छुपाते हैं। जिस दिन ये वहाबी पूरा पहलू बताएंगे इनके अकीदे की धज्जियां उड़ जाएंगी। इनका अकीदा कितना बातिल है ये अवाम के सामने खुद जाहिर हो जाएगा। लेकिन आइए, मैंने तमहीद ये शुरू की थी, ये ज़िम्नन मैंने बात की कि ये दोगला फ़िरका है और इनके दोगलेपन का हाल क्या है पता है? मैं नहीं कहता, खुद इन्हीं का भाई एक है जो अहले हदीस जमात का है, वो खुद गवाही दे रहा है कि ये इतने दोगले होते हैं कि अपना बातिल अकीदा छुपाते हैं, दिखाते कुछ और है। ये मैं नहीं कहता, मैं कहूँगा तो इल्ज़ाम होगा। इनके गुरु इन्हीं के भाई लोग जो अहले हदीस कहलाते हैं और दोनों फ़िरके अब्दुल वहाब नजदी को मानने वाले हैं, वो खुद क्या कहता है। मौलवी महराज रब्बानी की ये वीडियो सुन लीजिए, वो खुद क्या बयान देता है, ज़रा सुनिए। और एक और बुनियादी फ़र्क है। अरे कहाँ चले गए भाई? और एक और बुनियादी फर्क है, और वो बुनियादी फर्क देवबंदी और बरेलवी में यह है कि बरेलवी जो भी बात कहता है, अकीदे की हो या मजहब की हो या मसलक की हो या सूफियों की बातें हो या अकीदों की बातें हो या ये तमाम सब बातें जो हैं वो डंके की चोट पर कहता है। बरेलवी जो भी कहता या करता या लिखता है वो डंके की चोट पर दुनिया के सामने बयान करता है, अपने मसलक अकीदे सिलसिले तसव्वुफ का वो ऐलान करता है। मगर देवबंदी और बरेलवी में यही एक और बुनियादी फर्क यह है कि देवबंदी हजरात यही सब कुछ करते हैं, लेकिन सब पर्दे की आड़ में करते हैं। सब किसकी आड़ में करते हैं? पर्दे की आड़ में करते हैं। बज़ाहिर वो बरेलवियों को ताने देते हैं और उन्हें कबूरी कहते हैं और उन्हें मुशरिक और बिदती कहते हैं और उन्हें नियाज और फातिह करने वाला कहते हैं, लेकिन बबातिन यही लोग अपनी किताबों के अंदर अपने अंदरूनी तौर पर आपस में ये लोग जो है वही काम करते हैं, लेकिन ये अपनी किताबों में ये तमाम सब लिखते हैं, अवाम के सामने ये बातें बयान नहीं करते। लेकिन पर्दे की आड़ में ये लोग आपस में मुफाहमत और आपस में दोस्ती के हाथ बढ़ाने की बहुत कोशिशें कर रहे हैं। दोनों मिलने की कोशिश कर रहे हैं। हनफी देवबंदी जो हैं वो उनकी बहुत कोशिश है बरेलवियों को मना लें, दना लें ताकि ये एक हो जाएं, लेकिन बरेलवी इनको तो मुंह भी नहीं लगाता। ये तो अगर मस्जिद में घुस जाए तो इन्हें मस्जिदें धुलवाता है बरेलवी, बहुत दूर भागता है देवबंदियों। वहाबियों से तो बात ही नहीं करते, कहते ये लोग तो खर्रे लोग हैं, इसे तो छोड़ो, ये तो खुले काफिर हैं, सीधे कहते। लेकिन देवबंदियों को ये कहते हैं ये चूहे हैं, चूहों की तरह बिलों के अंदर घुस करके और इस तरह जड़ें काटते हैं। जैसे ममलकत अरबिया के अंदर, सऊदी अरबिया के अंदर हमारे मुल्कों के बहुत घुस आए हुए चूहे मौजूद हैं, यहाँ भी चूहे मौजूद हैं। ये शेर बन करके मैदान में नहीं आते हैं, ये चूहों की तरह कतर कतर काटते हैं ये लोग, समझ रहे हैं? जहां मौका मिलता है और जहां नहीं मिला वहां बिलों में घुस जाते हैं। हाँ हाँ, हम भी वही, तुम भी वही, सब कुछ, हम भी मुआहिद, तुम भी मुआहिद। लेकिन ये मुनाफिक है दरअसल। गलत कहने का मतलब यह है। अब इनका भाई खुद कह रहा है बरेली वो है जो अपना अकीदा टांके की चोट पे, और ये चूहे हैं, अंदर कुछ बाहर कुछ, अंदर अंदर कतरेंगे तो वही, हमें आने दो, हमें रहने दो, हम मिलने दो। लेकिन याद रखिए
اللہ کے رسول نے ہمیں بتا دیا کہ میری سیرت کے دو پہلو ہیں. اگر تمہارے سامنے مشرک آئے تو محبت سے بات کرو. ہو سکتا ہے کہ تمہاری محبت تمہارا اخلاق دیکھ کے وہ اسلام قبول کر لے, مگر یہ دیوبندی خبیث آئے تو یہ گستاخ ہے, یہ توہین کرنے والے ہیں. ان کے ساتھ نرمی نہیں کی جائیں گی, سختی کی جائے گی. ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو حضور نے کیا ہے کہ ان کی مسجدوں کو جلا دیا گیا. اب میں یہ تو نہیں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ آپ مسجدیں جلائیں, کیونکہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, ہندوستانی قوانین کو دیکھ کے چلنا ہے, لیکن اتنا تو کریں کہ ان کی مسجدوں میں جانے سے پرہیز کریں. اب آئیے ایک دوسرا میں یہاں سے پہلو لے رہا ہوں کہ ان کے نظریات اور عقائد کیا ہے, دوگلا پنا کہاں پہ ان کا شروع ہوتا ہے اور دوگلے پنے کہاں سے آتے ہیں. سب سے پہلے میں ایک چیز دکھا رہا ہوں, یہ مولوی طاہر غیابی صاحب ہے, ان کا ایک اعلان سن لیجیے آپ. اور میں آج آپ کو یہ چیزیں سامنے رکھ کے آپ سے میں ایک نتیجہ پوچھنا چاہوں گا, کیا ایسے لوگوں کو آپ لڑکیاں دینا پسند کریں گے؟ ایسوں کی لڑکیاں اپنے گھروں میں لانا پسند کریں گے؟ ایسوں کے پیچھے آپ نماز پڑھنے کو جائز سمجھتے ہیں؟ ایسوں کے پیچھے آپ چاہتے ہیں کہ ان کے نماز جنازے بھی پڑھے جائیں اور پڑھائے جائیں؟ آئیے یہ ذرا پہلو کو دیکھیں. مولوی طاہر غیابی زندہ ہے, ان کا مولوی گیا کا رہنے والا ہے, بہار کا. یہ ایک اعلان کر رہا ہے, ذرا اس کو سن لیجیے. قرآن سمجھنا ہے تو دیوبند شمس میں سمجھنا ہوگا. مولانا اشرف علی صاحب. قرآن سمجھنا ہے تو دیوبند شمس میں سمجھنا ہوگا. مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سے سمجھنا ہوگا. مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سے سمجھنا ہوگا. اب دیکھیے, اس نے ایک بات کہی ہے, قوم کو نصیحت کی ہے کہ قرآن سمجھنا ہے تو دیوبند سے سمجھنا ہوگا, قرآن سمجھنا ہے تو مولانا اشرف علی تھانوی سے سمجھنا ہوگا. اور لوگ یہی سب سمجھنے کے لیے جماعتوں میں آج کل جانے لگے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا سمجھائیں گے جن کے عقیدے خود باطل ہے. آئیے ذرا انہوں نے خود قرآن کو کتنا سمجھا ذرا دیکھیں. ایک میں قرآن آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, دیکھیے یہ ہے ترجمہ قرآن محمود حسن صاحب کا, جو مولوی اشرف علی تھانوی کے استاد تھے. مولوی اشرف علی تھانوی کے استاد ہے, استاد سے شروع کر رہے ہیں ہم لوگ. اور یہ قرآن پاک کا ترجمہ سعودی عرب نے چھاپا تھا کسی زمانے میں, اور حاجیوں کو مفت بانٹا گیا تھا. اب چھاپنا بند کر دیا کیونکہ پہلے دونوں بھائی تھے, اب جھگڑا لڑ لیا. اب سعودیہ کے اہل حدیثوں نے خود دیوبندیوں پہ کفر کا فتویٰ لگا دیا, اور ایک کتاب لکھی ہے اس کے بارے میں, اس کا نام ہے القول البلیغ. القول البلیغ فی التحذیر من جماعت التبلیغ, یہ اس کا پورا نام ہے. اور اس کتاب کو لکھ کر سعودی کے مفتیوں نے خود کہا کہ یہ دیوبندی بھی پکے چھٹے ہوئے کافر ہیں. ان کی زکوٰۃ خیرات اب سب بند ہو گئی ہے وہاں سے, تو اب یہ ان کا آج کل رد کرنے لگے ہیں. تو جیسے وہ بول رہا نا چوہے اندر چھپے ہوئے سعودیہ کے اندر, یہاں کچھ وہاں کچھ. تو بہرحال کسی زمانے میں سعودیہ نے چھاپا تھا. محمود حسن صاحب جو دیوبند کے عالم ہیں, طاہر غیابی صاحب کہتے ہیں کہ دیوبند سے قرآن سمجھنا ہوگا. تو آئیے ذرا دیکھتے, کوشش کرتے کہ ان کا اگر ترجمہ قرآن ہم دیکھیں اور ان سے ہم قرآن سمجھے تو کیا کیا برائیاں سامنے آئیں گی. چنانچہ پارہ نمبر 25 ہے, سورہ شورا ہے, اور آیت نمبر اس کی 52 ہے, 52. اللہ تعالیٰ قرآن میں اپنے حبیب سے ارشاد فرماتا ہے ما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان. اب محمود حسن صاحب نے ترجمہ کیا کیا, ذرا ترجمہ سنیے اور اپنے دل سے پوچھئے کہ کیا یہی عقیدہ رکھنا اسلام ہے؟ اللہ نبی سے کہہ رہا ہے کہ تو نہ جانتا تھا کیا ہے کتاب اور نہ ایمان. کیا ترجمہ کیا گیا ہے؟ اللہ نبی سے کہہ رہا ہے کہ اے نبی تو ایمان بھی نہیں جانتا تھا اور کتاب بھی نہیں جانتا تھا, یعنی رسول اللہ کو ایمان بھی پتہ نہیں تھا. اب آگے آئیے, یہ تھانوی صاحب کا ترجمہ قرآن دیکھیں. یہی پارہ جو ہے پارہ نمبر 25 سورہ شورا آیت نمبر 52. تھانوی صاحب نے کیا ترجمہ کیا, آپ کو نہ یہ خبر تھی کہ کتاب اللہ کیا چیز ہے, اور نہ یہ خبر تھی کہ ایمان کا انتہائی کمال کیا ہے. تھانوی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ نبی سے اللہ کہہ رہا ہے کہ نبی نہ تجھے کتاب معلوم تھی جب تک کتاب نہیں بتایا, اور تجھے ایمان کا انتہائی کمال بھی نہیں معلوم تھا. یہ محمد چنا گھڑی صاحب کا ترجمہ ہے جو اہل حدیث جماعت سے تعلق رکھتے ہیں. آج کل سعودیہ بھی انہی کا ترجمہ ہے قرآن مفت میں حاجیوں کو دیتا ہے, ہندوستانی اور پاکستانی حاجیوں کو چھوٹے سائز میں ملتا ہے. بہت سارے حجاج کے گھر میں ہوں گا بھی. آج ہی اگر وہ چاہیں تو تصدیق اپنے گھر میں جا کے کر کے دیکھ لیں. پارہ نمبر 25 کھولیں, سورہ شورا نکالیں اور آیت نمبر 52 دیکھیں, تو محمد چنا گڑھی صاحب نے بھی وہی ترجمہ کیا, ما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان. آپ اس سے پہلے یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ کتاب اور ایمان کیا چیز ہے.
یعنی یہ بھی ترجمہ کر رہے ہیں کہ اللہ نبی سے کہہ رہا ہے نبی نہ تو کتاب جانتا تھا اور نہ ایمان جانتا